अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा और तालिबात। आज हम 12वीं जमात के पर्शियन मज़मून का दूसरा सबक मौलाना हसरत मोहानी पढ़ने जा रहे हैं। उनका तारुफ़ कुछ इस तरह से है। हमारे मुल्क हिंदुस्तान को अंग्रेज़ हुकूमत के तसल्लुत से आज़ाद कराने के लिए जिन रहनुमाओं ने मुसलसल जद्दोजहद की और बेइंतहा कुर्बानियाँ दी, उनमें मौलाना हसरत मोहानी का नाम सरे फहरिस्त है। मौलाना हसरत उत्तर प्रदेश के कस्बे मोहान में पैदा हुए। उन्होंने अलीगढ़ में आला तालीम हासिल की और यहीं से अपनी सियासी ज़िंदगी का आगाज़ किया। वो एक बेहतरीन शायर, बेबाक सहाफ़ी और सफ़े अव्वल के सियासी रहनुमा थे। उन्होंने अपने रिसाले उर्दू मौला के ज़रिए अंग्रेज़ हुकूमत के ख़िलाफ़ अवाम में बेदारी पैदा की। स्वदेशी तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। 1921 ईस्वी में अहमदाबाद में मुनक्किद होने वाले कांग्रेस के सालाना इजलास में अंग्रेज़ों से कामिल आज़ादी का मुतालबा किया। अंग्रेज़ हुकूमत ने हसरत पर मुसीबतों के पहाड़ तोड़े और उन्हें कई बार कैद-ओ-बंद से गुजारा। इस सबक में हसरत की बेमिसाल ज़िंदगी के बाज़ पहलुओं को पेश किया गया है। अब मैं आपके सामने हसरत मोहानी सबक फ़ारसी का पढ़ूँगा और उसका तर्जुमा आपको सुनाऊँगा। आप बगौर समाअत करें। मौलाना हसरत मोहानी यके असरे बाज़ान आज़ादी हिंद बूद, यानी कि मौलाना हसरत मोहानी हिंदुस्तान की आज़ादी के सिपाहियों में से एक सिपाही थे। ऊ यक रोज़नामा निगारे बेबाक व शायर बुलंद पाया वो एक बेबाक सहाफ़ी और शायर बुलंद पाया शायर थे। नामश उनका नाम सैयद फजलुल हसन था व नाम बीदरश, और उनके वालिद का नाम सैयद अजहर हसन था। उधर 1881 मिलादी दर कस्बे मोहान जिला उन्नाव चश्मबा दुनिया गुशो। वो 1881 ईस्वी में कस्बे मोहान में जो ज़िला उन्नाव में वाक़ है वहाँ पैदा हुए। वो तहसील मुक़दमाती रा दर ज़ादगाहश फरा गिरफ्तार। उन्होंने अपनी इब्तिदाई तालीम अपने पैदाइशी घर में हासिल की व बराए तहसील आला और आला तालीम के लिए दर दानिशगाह मोमेडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज अलीगढ़ दाखिल शुरू और आला तालीम के लिए वो मोमेडियन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज अलीगढ़ में उन्होंने दाखिला लिया व दर्जाए इम्तियाजी मौफी गश्त, और वो दर्जाए इम्तियाजी नंबरात से उन्होंने वहाँ पर कामयाबी हासिल की। बस अस तहसील इल्म दर शहर अलीगढ़ सकूनत गुज़ीद, और इल्म हासिल करने के बाद वो अलीगढ़ शहर में रिहाइश पजीर हो गए। औन ज़मान दर तूल व गर्ज़ हिंद नहज़त आज़ादी रवान। उस ज़माने में हिंदुस्तान में तहरीक की आज़ादी रवा दवा थी। वो अज़ औन मुतासिर गश्त, वो उससे बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए। दर दिलश जज्बाए शदीद बराए आज़ादी फ़रोग़ याफ़्त, और उनके दिल में शदीद आज़ादी का शदीद जज्बा पैदा हुआ। वबा आगाज़ रोज़नामा निगारी शरीक नहज़त आज़ादी शुद, और वो नामा निगारी के ज़रिए इस आज़ादी की तहरीक में शरीक हुए। वक्ती के दर हिंद स्वदेशी तहरीक बर्पा शुद, और जिस वक्त हिंदुस्तान में स्वदेशी तहरीक शुरू हुई, मौलाना हसरत मोहानी दर ई तहरीक शिरकत कर मौलाना हसरत मोहानी इस तहरीक में शरीक हुए व अशियाए खारजी रा तहरीम कर, और उन्होंने गैर मुल्क की अशिया को मना किया, उसकी मुखालिफत की।
او یک مغازہ برائے فروختن اشیاء ملی بنا نہاد، اور انہوں نے ایک دکان ہندوستانی اشیاء کو فروخت کرنے کے لیے کھولی۔ او تا آخر وقت زندگانی غیر از جامعہ ملکی زیبتن نہ کر، اور انہوں نے اپنی زندگی کے آخر دن تک، لمحات تک غیر ملکی کپڑوں کو زیبتن نہ کیا، کبھی نہیں پہنا۔ انہوں نے اپنی پوری زندگی اپنے سودیسی کپڑوں کو پہن کر اپنی زندگی بسر کی۔ مولانا حضرت موہانی برائے مخالفت دولت انگلیسیہ در ہند در 1903 میلادی یک مجلہ بنام اردو معلی را تاسیس نمود۔ مولانا حضرت موہانی نے انگریزی حکومت کے خلاف مخالفت کے لیے ہندوستان میں 1903 عیسوی میں ایک مجلہ جس کا نام اردو معلی تھا وہ جاری کیا۔ در اون مجلہ افکار و عقائد خویش را در بارے دولت انگلیسیہ چاپ لکھا، اور اس مجلے میں انہوں نے اپنے افکار و عقائد کو جو انگریزی حکومت کے خلاف وہ رکھتے تھے اس کو انہوں نے شائع کیا، اس میں چھاپا۔ و این مجلہ شمع نہضت آزادی را در دل مردم ہند روشن کر، اور اس مجلے نے آزادی کی تحریک کی شمع کو ہندوستانیوں کے دلوں میں روشن کیا۔ از مقالہ مولانا انگلیسیان بخشم آمدن، مولانا کے مقالات سے انگریزی حکومت ناراض ہو گئی۔ وہ پورا در زوئن 1908 میلادی گرفتار کردن، اور ان کو جون 1908 عیسوی کو گرفتار کر لیا۔ و داخل زندان کردن، اور ان کو قید خانے میں ڈال دیا۔ و سخت اذیت دادن، اور وہاں ان کو سخت اذیتیں دی گئی۔ سر انجام آخرکار در زوئن 1909 میلادی رہائی یافت، اور آخرکار انہوں نے جون 1909 عیسوی میں اس قید سے رہائی پائی۔ مولانا حضرت موہانی از لحاظ افکار سیاسی رفیق لوکمانیہ تلک بود۔ مولانا حضرت موہانی سیاسی خیالات کے لحاظ سے لوکمانیہ تلک کے رفیق تھے، یعنی دوست تھے۔ وہ اورا رہنمائی خود میدانیست، اور ان کو وہ اپنا رہنما جانتے تھے۔ وہ احترام بھی نمود، اور ان کا احترام کرتے تھے۔ وہ ہوا خواہ استقلال کامل بود، اور وہ کامل مکمل استقلال آزادی کے ہوا خواہ یعنی حمایتی تھے۔ وہ از این کم راضی نہ ہو، اور اس سے کم پر وہ راضی نہ تھے۔ نعرہ انقلاب زندہ باد با ہندیان دادا بود، اور انہوں نے ایک نعرہ انقلاب زندہ باد ہندوستانیوں کو دیا تھا۔ در 1921 میلادی در شہر احمد آباد در یک اجلاس سالانہ کانگریس سخنرانی کر۔ 1921 عیسوی میں احمد آباد شہر میں ایک کانگریس کے ایک سالانہ اجلاس میں سخنرانی کر انہوں نے تقریر کی۔ وہ مطالبہ آزادی استقلال کامل کر اور مکمل آزادی کا مطالبہ کیا۔ از این مطالبہ دولت انگلیسیہ در خشم آمد، اور اس مطالبے سے انگریزی حکومت سخت ناراض ہو گئی۔ وہ پورا باز گرفتار کر، اور ان کو دوبارہ گرفتار کر لیا گیا۔ پس از 3 سال از این قید رہائی یافت، اور تقریباً 3 سال کے بعد انہوں نے اس قید سے رہائی پائی۔ مولانا حضرت موہانی یکی از معروف ترین شعراء زبان اردو است۔ مولانا حضرت موہانی اردو زبان کے مشہور اور معروف ترین شعراء میں سے ایک ہے۔ وہ دیوان غزلیات و کتابی بعنوان مشاہدات زندان نوشت کہ نامش را زندہ جاوید کر۔ انہوں نے دیوان غزلیات اور ایک کتاب جس کا عنوان مشاہدات زندان ہے لکھی کہ نامش کہ جس کی وجہ سے ان کا نام زندہ جاوید کر زندہ و جاوید ہو گیا۔ او شرح دیوان غالب ہم نوشت
انہوں نے ایک شرح دیوان غالب کی ایک شرح بھی لکھی، وہ اشارش بعنوان کلیات حسرت چاپ شدہ، اور ان کے اشعار حضرت کلیات حسرت کے نام سے شائع ہوئے۔ او یک انتخاب شعرائے مشاہیر اردو نیز مرتب کر، اور انہوں نے ایک اردو کے مشہور شعراء کا ایک انتخاب بھی مرتب دیا، جس کا نام بنام انتخاب سخن منتشر کر، جس کا نام انتخاب سخن ہے۔ پس از استقلال ہند مولانا حسرت رکن مجلس دستور ساز و رکن پارلیمنٹ گشت۔ ہندوستان کی آزادی کے بعد مولانا حسرت دستور ساز کمیٹی اور پارلیمنٹ کے رکن ہو گئے۔ وہ در ماہ میں 1951 میلادی رخت از جہاں بس، اور مئی 1951 عیسوی میں مولانا حسرت موہانی اس دار فانی سے کوچ کر گئے، انتقال کر گئے۔ اورا قبرستان فرنگی محل در لکھنؤ تدفین نمود، ان کو قبرستان فرنگی محل جو لکھنؤ میں واقع ہے وہاں پر دفن کیا گیا۔ اب اس کے بعد ہم تمرین یعنی ایکسرسائز سوال جواب دیکھیں گے۔ پہلا سوال ہے مندرجہ ذیل کی مناسب الفاظ سے خانہ پوری کیجیے۔ یہاں پر 4 خالی جگہیں آپ کو دی گئی ہے، یہ آپ کو پر کرنا ہے۔ پہلی ہے مولانا حسرت موہانی یکے از خالی جگہ ہند بود، سربازان آزادی ہند بود۔ دوسری خالی جگہ یہاں پر نام پیدرش سید اظہر حسن بود۔ تیسری خالی جگہ مولانا حسرت موہانی در 1881 میلادی در قصبہ خالی جگہ، اس میں آئے گا موہان، ضلع اناؤ چشم بدنیا کشور۔ اس کے بعد چوتھی خالی جگہ ہے اورا خالی جگہ تدفین نمود، تو یہاں پر آئے گا قبرستان فرنگی محل در لکھنؤ تدفین نمود۔ اس کے بعد سوال نمبر 2 اشاروں کی مدد سے درج ذیل معمہ حل کیجئے۔ دائیں سے بائیں یہاں پر کالج دیا ہوا ہے، اس میں آپ کو لکھنا ہے دانش خدا۔ اس کے بعد میں اوپر سے نیچے پیدائش کا مقام زادگاہ، دوسرا ہے تحریک، اس میں آئے گا نوزد، اور تیسرا ہے خیالات افکار، چوتھا ہے ایک قصبے کا نام موہان۔ تیسرا سوال ہے درج ذیل کی مناسب جوڑیاں لگائیے۔ الف آپ دیکھیں گے، میں آپ کو جواب یہاں پر بتاؤں گا صحیح، وہ اس پہ آپ بغور سماعت کریں کہ الف ہے دانش خدا مومیڈین اینگلو اورینٹل کالج، یہ اس کا جواب ہے۔ گرفتاری مولانا حسرت، تو اس کا جواب ہے 1908 میلادی۔ رہائی مولانا حسرت 1909 میلادی۔ اس کے بعد میں ہے نعرہ آزادی انقلاب زندہ باد۔ اس طرح سے آپ کو جوڑیاں لگانا ہے۔ سوال نمبر 4 ہے درج ذیل سرگرمیاں مکمل کیجئے۔ نام مجلہ حسرت موہانی بنویسید، تو اس میں آپ کو لکھنا ہے اردو معلّہ۔ دوسرا سوال نمبر 2 نام رفیق سیاسی مولانا حسرت موہانی بنویسید، تو نام رفیق سیاسی مولانا حسرت موہانی لوکمانیہ تلک بود۔ اس طرح سے آپ کو لکھنا ہے۔ سوال نمبر 3 نام کتاب کے حسرت را زندہ جاوید کرد بنویسید، تو یہاں پر نام آپ لکھیں گے مشاہدات زندان کے حسرت را زندہ جاوید کرد۔ چوتھا ہے نام انتخاب شعرائے مشاہیر اردو بنویسید، تو اس میں آپ لکھیں گے انتخاب سخن۔ اور 5واں سوال ہے سال وفات مولانا حسرت موہانی بنویسید، تو مئی 1951 عیسوی سال وفات مولانا حسرت موہانی است۔ سوال نمبر 5 درج ذیل جملوں کو سبق کے لحاظ سے ترتیب دیجیے۔ یہاں پر آپ کو تمام جملے دیے ہیں اوپر نیچے بے ترتیب، آپ کو اس کی ترتیب سبق کے حساب سے لگانا ہے، یہ آپ از خود کریں گے۔ سوال نمبر 6 ہم دیکھ رہے ہیں سبق سے زیر اضافت والے الفاظ تلاش کر کے لکھیے۔
ये आप खुद तलाश करेंगे सबक से कि ज़ेर इजाफत वाले अल्फाज कहाँ हैं। मिसाल के तौर पे यहाँ पर है नौज़त आज़ादी, ये जो है इसकी बेहतरीन मिसाल है। उसके बाद में है इस्तिक़लाल कामिल, यहाँ पर जो है ज़ेर इजाफत ये वाले अल्फाज हैं। इस तरह से जो अल्फाज आपको दिखाई देंगे वो सबक में से आपको ढूंढकर लिखना रहेगा। सबक से दर्ज झेल वाहिद अल्फाज की जमा लिखिए। सरबाज, ये आप ढूंढ के खुद लिखेंगे। मिसाल के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ, सरबाज सरबाजान, ये इस तरह से। शई अशिया, फ़िक्र अफ़कार, शायर शौरा, अकीदा अकायद, ये इसकी जमा है। सबक से वाव आतिफ वाले अल्फाज तलाश करके लिखेंगे। यहाँ पर आप लिखेंगे अफ़कारो अकायद, ये उसकी मिसाल है। और सवाल नंबर 9 है, सबक से दर्ज झेल अल्फाज की ज़िद तलाश करके लिखिए। बुज़दिल, यहाँ लिखेंगे आप बेबाक। दाखिली यानी कि खारजी। खरीदन, इसकी ज़िद आएंगी फ़रोख्तन। और मवाफ़क़त, इसकी ज़िद आएंगी मुखालिफत। अंजाम आगाज़, आज़ाद कैद। सवाल नंबर 10, मौलाना हसरत मोहानी के किरदार की खुसूसियात उर्दू या अंग्रेज़ी में लिखिए। ये आपको अज़ खुद सवाल का जवाब लिखना है, या आप सबक पढ़कर जो है तर्जुमा करके उसका सवाल का जवाब लिखेंगे। सवाल नंबर 11, दर्ज झेल इबारत का तर्जुमा उर्दू या अंग्रेज़ी में कीजिए। वो हवा ख्वाह इस्तिक़लाल कामिल بود, वो मुकम्मल आज़ादी के हिमायती थे। व अज़ ई कम राज़ी न بود, और इससे कम पर वो राज़ी न थे। नारा इनकलाब जिंदाबाद व हिंदियान दादा بود, और उन्होंने एक नारा इनकलाब जिंदाबाद हिंदुस्तानियों को दिया था। दर 1921 मिलादी दर शहर अहमदाबाद दर यक इजलास सालाना कांग्रेस सुखनरानी कर। 1921 ईस्वी में अहमदाबाद शहर में कांग्रेस के एक सालाना इजलास में उन्होंने तकरीर की व मुतालबा इस्तिक़लाल कामिल कर और मुकम्मल आज़ादी का मुतालबा किया। ये उसका तर्जुमा है जो आपको लिखना है। ज़ाती राय, ये आपको इसमें अपनी ज़ाती राय पेश करना है। वो सवाल है स्वदेशी तहरीक पर मुख्तसर मालूमात उर्दू या अंग्रेज़ी में लिखिए। ये आपको स्वदेशी तहरीक के मुतालिक मालूमात जमा करना है और उसके बाद ये सवाल का जवाब लिखना है। अमली काम आपको यहाँ दिया जा रहा है, यह आपको खुद करना है। मौलाना हसरत मोहानी मुजाहिद आज़ादी थे, इस बयान पर अपनी राय उर्दू या अंग्रेज़ी में लिखिए। इस तरह से हमारा सबक नंबर 2 यहाँ ख़त्म होता है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, उम्मीद करते हैं कि आपको ये सबक हमारा पसंद आएगा। खुदा हाफिज़।